अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इन्नल हम्दुलिल्लाहि नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल फला हादिय लहु व अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बाद फ़इन्ना खैरल हदीस किताबुल्लाह व खैरल हदी हदी मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व शर्रुल उमूरि मुहदसातुहा कुल्लु बिदअतिन दलाला। मोहतरम सामीन कराम, हाजरीन मजलिस, अल्लाह ताला हम सब को यहाँ जमा होने को कबूल फरमाए और हमारे गुनाहों को माफ़ करके जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम दे। भाइयों, आज का मेरा जो उन्वान है आप लोगों के सामने जो हाजिर हुआ हूँ, फ़र्ज नमाज़ों के बाद चंद अज़कार आपके सामने इंशाअल्लाह हदीस की रोशनी में पेश करूँगा। यानी हर फ़र्ज नमाज के बाद हम क्या पढ़ें, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या मामूल था, उसमें से कुछ हदीसें मैं आपके सामने रख रहा हूँ दलील के साथ में। तो हम लोग ध्यान से सुनेंगे इंशाअल्लाह। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये मामूल था, यानी मुस्लिम में है 1334 में, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलाम फेरने के बाद अस्तगफिरुल्लाह 3 मरतबा कहते थे। कितनी मरतबा? 3। ये सही मुस्लिम की हदीस है। तो इसमें हम लोग अक्सर मुसलमान लापरवाही करते हैं अल्फाज की अदायगी में। आप तजुर्बा कर लेना, अक्सर लोग क्या कहते हैं? अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। तो ये तरीक़ा नहीं है हमारा अज़कार करने का, यानी अस्तगफिरुल्लाह कहने का ये तरीक़ा नहीं है अस्तगफिरुल्लाह। इसमें हम 2 गलतियां करते हैं, बहुत अहम गलतियां। पहली बात तो गैन के बजाय हम लोग काफ़ पढ़ते हैं, काफ़, जबकि गैन है जो यहाँ से निकलता है, और दूसरा जो आखिरी हा है वो हम छोड़ देते हैं। यानी एक तो सबसे बड़ी मिस्टेक है, गैन के बजाय काफ़ पढ़ते हैं और एक लास्ट वाला हर्फ एक छोड़ देते हैं, हा, हवा वाला हा। तो सही तरीका क्या है, जो जहाँ तक मेरे तहकीक में है, मुझे जो नॉलेज है, अस्तगफिरुल्लाह ये तरीका है। अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह तो ये नहीं है। तो हम इसको सही से देख के अज़कार में और याद कर लें। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते थे, अल्लाहुम्मा अंतस्सलाम व मिनकस्सलाम तबारकता या ज़ल जलाली वल इकराम। ये है सही मुस्लिम की है 1335 में। उसके बाद है अल्लाहुम्मा इन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्न इबादतिका। ये बहुत बेहतरीन दुआ है कि ऐ मेरे रब, अपने ज़िक्र, अपने शुक्र और अपनी इबादत में हुस्न पैदा करने में मेरी मदद कर, यानी इबादत करने में मेरी मदद कर, ताकि मैं अच्छे से इबादत करूं, अज़कार करूं। ये था अबू दाऊद की 1522 में। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ा करते थे, ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर। अल्लाहुम्मा ला मानिया लिमा अतैता व ला मुअतिया लिमा मनाता व ला यनफ़उ वल जद्दु मिनकल जद्दु। तो भाइयों, ये हमें एक बार ये भी पढ़ना है, और ये बुखारी की हदीस है 6330 में। इसमें है, बहुत अच्छा है कि अल्लाह के अलावा कोई हकीकी माबूद नहीं है। ये सब तर्जुमा है। और उसके बाद में जो ये है, अल्लाहुम्मा ला मानिया लिमा अतैता व ला मुअतिया लिमा मनाता व ला यनफ़उ वल जद्दु मिनकल जद्दु। ये बहुत प्यारी इसकी तर्जुमा है। ये जब हम फ़र्ज नमाज के बाद पढ़ लेते हैं तो इसका तर्जुमा ये है कि हमें अगर कोई भलाई मिलनी हो, यानी अल्लाह देना चाहता है, तो कोई उसको छीन नहीं सकता है, और कोई अगर बुराई हमें आनी हो तो कोई रोक नहीं सकता है। यानी जो मिलने वाला हो उसको कोई नहीं रोक सकता, जो बुराई आने वाली हो उसको कोई नहीं रोक सकता, यानी टाल नहीं सकता उसको। जो लिखा है वो होकर रहेगा। तो ये बहुत प्यारी हदीस थी, ये हमें इसका एहतमाम करना चाहिए। उसके बाद में है आयतल कुर्सी। आयतल कुर्सी के बहुत फ़वाइद हैं।
ہم دیکھیں گے حدیث کی روشنی میں انشاءاللہ۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس مہاجر کے صفیں میں آئے تو آپ سے ایک شخص نے پوچھا کہ قرآن کی سب سے بڑی آیت کون سی ہے؟ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا آیت الکرسی، قرآن کی سورہ بقرہ کی 255 نمبر آیت ہے۔ اور یہ جو حدیث میں پڑھنے لگا ہوں یہ ابو داؤد کی ہے 4003 میں، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جب پوچھا گیا بہت عظمت والی آیت، بہت بڑی آیت، بہت احترام والی آیت، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا آیت الکرسی۔ آئیے دوسری حدیث دیکھیں گے مسلم کی 1885 میں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے ابو منظر، یعنی ایک صحابی کا نام تھا، کیا تم جانتے ہو کہ کتاب اللہ کی کون سی آیت جو تمہارے پاس ہے سب سے عظیم ہے، یعنی بہت اونچی آیت؟ تو صحابی نے کہا کہ اللہ اور اس کے رسول جانتے ہیں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوبارہ پوچھا، پھر صحابی نے کہا کہ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، یعنی آیت الکرسی والی آیت سورہ بقرہ کی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے سینے پر ہاتھ پھیرا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے سینے پر ہاتھ پھیرا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ علم تمہیں مبارک ہو، یعنی دعا دی ان کے لیے، اس سمجھ کے لیے، اس فہم کے لیے۔ یعنی ان صحابی نے خود کہا کہ آیت الکرسی سورہ بقرہ کی آیت نمبر 255۔ تو اس میں یہی ہے کہ آیت الکرسی جو ہے بہت اہمیت والی ہے اور یہ ہم نماز کے بعد پڑھا کریں۔ اور آیت الکرسی جو ہے ہر فرض نماز کے بعد یہ ہمارا یہ معمول ہونا چاہیے پڑھنے کا، یہ آیت الکرسی، جس کو ہم کبھی نہ چھوڑیں انشاءاللہ۔ اللہ تعالی ہمیں پڑھنے کی توفیق دے۔ آیت الکرسی جو فرض نماز کے بعد پڑھ لیتا ہے تو دوسرے نماز تک اگر مر جاتا ہے تو اس کو جنت میں جانے سے موت کے علاوہ کوئی چیز نہیں روکتی ہے۔ یعنی مان لیجئے جوہر میں پڑھ لیا اور عصر سے پہلے اگر اس کو موت آ گئی تو اس کو جنت میں جانے سے کوئی چیز نہیں روکتی ہے الا موت۔ تو اس میں اس کی خلاصہ یہ ہے کہ ہمیں جب موت آئے گی، موت روک رہی ہے نا، کیونکہ ابھی ہم مرے نہیں ہیں، موت اس لیے روک رہی ہے کہ ابھی ہم مرے نہیں ہیں، تو جیسے ہم مریں گے تیسے جنت میں چلے جائیں گے، بشرطے کہ ہمارا نماز کا اخلاص ٹھیک ٹھاک سے ہو، ہماری طہارت، ہمارے یعنی ریاکاری نہ ہو، نماز کا دکھاوا، تو ہمیں ہر چیز فائدہ کرے گی۔ اور اگر دکھاوا ہے تو یہ آیت الکرسی 72 مرتبہ پڑھیں تو کوئی فائدہ نہیں۔ تو بشرطے کہ نماز پڑھنے کا ہمارے اندر اخلاص ہو کہ ہم اللہ کے لیے پڑھ رہے ہیں، تو ہر دعائیں ہر یہ قبول ہوگی۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جوامع کلمات ادا کیے گئے تھے۔ یہ جو اذکار میں نے بتائے ہیں ابھی کچھ، تو یہ پڑھنے کے جو ترجمہ رہتا ہے بس اتنا ہی نہیں، بے شمار اس کے فائدے ہیں۔ جیسے لا حول ولا قوت الا باللہ، تو اس کے ایک فائدہ نہیں ہے، اس کے بہت زیادہ فائدے ہیں۔ تو اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک یہ بھی دی گئی تھی کہ جوامع کلمات، یعنی بہت ایک ہی کلام ہو لیکن اس کے معنی اور فوائد بہت زیادہ۔ تو ہم لوگ یہ نماز کے بعد اذکار کا اہتمام کریں۔ تو یہ جو آیت الکرسی ہے ہر فرض نماز کے بعد جو پڑھتا ہے، تو یہ تھی صحیح الجامعہ کی حدیث ہے 6464 میں ہے، یعنی حدیث نمبر جو ہے۔ تو ہم لوگ انشاءاللہ اس کو پڑھنے کا اپنے اس میں معمول بنائیں گے اور پڑھیں گے، تاکہ یہ تیاری میں سے ہے۔ یعنی ہمارے اللہ جزائے خیر دے ہمارے شیخ محمد ہارون کو جو ہمیں پڑھائے ہیں، وہ کہتے تھے ہمیشہ تیار رہیے، یعنی اللہ کا احکام ادا کر کر، صبح و شام کے اذکار کر کر، نماز و روزے کر کر، تاکہ پتہ نہیں کب موت کا وقت آ جائے۔ تو جب تیار رہیں گے تبھی تو فائدہ ہوگا نا۔ تو یہ آیت الکرسی تیاری میں سے ہے۔ مان لیجئے فجر میں ہم نے پڑھ لیا اور ظہر کے بیچ میں کبھی بھی مر گئے، تو اگر اخلاص سے ہم نے پڑھا ہے تو پھر جنت ہے ڈائریکٹ۔ آئیے ایک حدیث اور سنیں گے ہم لوگ انشاءاللہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مال غنیمت کی رکھوالی کے لیے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کو
सौंप दिए थे, उनकी ड्यूटी लगा दिए थे। तो रात को आके एक चोर जो है वो गल्ला भर भर के ले जा रहा था। तो अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु ने एक बार या दो बार इस तरह पकड़ा, अल्लाह अलम 3 बार, तो हर बार वो कुछ ना कुछ मेरे बच्चे हैं, ये हैं, वो हैं, बहाना बना के मतलब चले जाता था, मैं मिस्कीन हूँ, तो वो छोड़ दिया करते थे। बहरहाल एक बार अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु ने पकड़ लिया और कहने लगी कि आज तो मैं तुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ले जाऊँगा। क्या कहा उसने? मैं तुझे आज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ले जाऊँगा और पेश करूँगा कि ये चोरी कर रहा था माल गनीमत की। तो उसने कहा कि मैं तुम्हें ऐसी चीज़ बताऊँगा, हमें अगर छोड़ दो, कि तुम्हारे माल की हिफाजत रहेगी, तुम्हारी हिफाजत रहेगी। मतलब तुम अपने बिस्तर पे जब जाओ तो ये पढ़ लिया करो आयतल कुर्सी, यानी सूरह बकरा की आयत नंबर 255, अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम, पूरा पढ़ लिया करो। अल्लाह के हुक्म से एक निगहबान फरिश्ता आपके लिए मुकर्रर हो जाएगा और सुबह तक आपके पास शैतान नहीं आएगा और आप महफूज रहेंगे। तो अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु ने उसको ये छोड़ दिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आके ये माजरा पूरा बताए कि ऐसा ऐसा रात को चोर आया था और ऐसा ऐसा उसने कहा और मैंने छोड़ दिया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मतलब पूरा बताया कि आयतल कुर्सी पढ़ने का उसने बताया और ये फ़ायदा बताया है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि बात तो कही है उसने सच, बात तो उसने कही है सच, लेकिन था वो झूठा शैतान था। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आयतल कुर्सी की फ़वाइद पर मोहर लगा दिए कि उसने सही बताया है, लेकिन था वो झूठा शैतान था। तो इस नुक्ते से हमें यह पता चलता है कि अगर काफिर आदमी भी, गैर मुस्लिम भी, कोई हमें दीन इस्लाम की बात बताए, हाँ, तो हम उसके ऊपर ये तनकीद ना करें कि तू पहले इस्लाम कबूल कर बाद में हमें सिखा, या उसके बाद को इनकार कर देना। नहीं, अगर वो दायरे इस्लाम वाली बात है, हदीस और कुरान की बात उसने कहा, भले वो मुसलमान नहीं है, तो हमें उसकी बात माननी है, इनकार नहीं करना है, क्योंकि शैतान तो काफिर था। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी बात की मोहर लगा दी, लेकिन कहा कि था वो झूठा, लेकिन बात उसने कही सच। तो ये बुखारी की हदीस थी, जो माल गनीमत की रखवाली वाला, बुखारी की हदीस थी 3275 में। तो ये आयतल कुर्सी के फ़ायदे थे। एक तो सबसे अजमत वाली आयत, और दूसरा इसको पढ़ने से दूसरे नमाज तक अगर मर गए तो जन्नत में जाने से कोई नहीं रोकती है। अगर सोने के टाइम पढ़ लें तो हमारी हिफाजत रहती है और शैतान हमारे करीब नहीं आता है। और बेशुमार फ़ायदे हैं इसके, और ये रुक़िया के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। और आगे हम लोग सुनेंगे इंशाअल्लाह कुछ हदीसें। आयतल कुर्सी के बाद ये थोड़ा तरतीब आगे पीछे हुई जो है तो कोई मसला नहीं, लेकिन ये जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल था तो उसमें से मैं कुछ चंद बता रहा हूँ। उसके बाद सूरह फलक, सूरह इखलास और सूरह फलक और सूरह नास एक एक बार पढ़ना है, यानी सब को एक एक बार पढ़ना है। और यह हदीस है मुस्लिम की 1352 में। हदीस नंबर मैं इंशाल्लाह स्क्रीन पे दे दूंगा क्लियर। बहरहाल तीनों कुल पढ़ना है हर फर्ज नमाज के बाद एक एक बार। और अरब में कुछ ऐसे बोर्ड लगे होते हैं मस्जिद में जिसमें लिखा होता है कि ऊपर हेडलाइन क्या रहती है कि फ़र्ज नमाज के अज़कार, फ़र्ज नमाज के बाद के अज़कार यानी दुआ। तो अब जाहिर सी बात है जो फ़र्ज नमाज के बाद पढ़ी जाए वही लिखना चाहिए। तो उसमें नीचे लिखा रहता है कि तीनों कुल हर फ़र्ज नमाज के बाद एक एक बार पढ़ें, मगरिब और फजर में 3 बार पढ़ें। तो ये सिस्टम नहीं है।
صبح شام کے اذکار والے کو پر قیاس کر کے یہ یہاں لایا گیا ہے۔ صحیح طریقہ یہ ہے کہ جو ایک نمبر طریقہ ہے کہ مغرب کے بعد اور فجر کے بعد وہی ایک ایک بار پڑھیں، جو حدیث کے مطابق ہے کہ ہر فرض نماز کے بعد ایک ایک بار پڑھیں۔ آپ فرض نماز کے بعد اذکار پڑھ کے فارغ ہو جائیے، بھلے وہیں بیٹھے رہیے، اس کے بعد صبح و شام کے اذکار شروع کریے۔ اگر فجر کے بعد ہے تو 3 مرتبہ قل هو اللہ احد اور پڑھیے، اور 3 مرتبہ قل اعوذ برب الفلق اور پڑھیے، اور 3 مرتبہ قل اعوذ برب الناس اور پڑھیے۔ تو یہ کتنی بار ہو جائیں گے؟ 4 بار ہو جائیں گے، کیونکہ ایک بار ہم نے فرض نماز کا پڑھ لیا، فارغ ہونے کے بعد پھر اس کو 3 بار ہم پڑھ رہے ہیں۔ تو اس چیز کا ہم اہتمام کریں، یعنی فرض نماز کے بعد والا اذکار پڑھنے کے بعد ایک ایک بار پڑھ لیں، فارغ ہو جائیں۔ اب آپ صبح شام کا اذکار شروع کریے جو اس کا ہے، تو اس میں ہم 3 بار اور پڑھیں گے، 3 بار قل اللہ احد، 3 بار قل اعوذ برب الفلق، 3 بار قل اعوذ برب الناس۔ تو یہ طریقہ ہے۔ اس کے بعد میں سبحان اللہ 33 مرتبہ، الحمدللہ 33 مرتبہ، اور اللہ اکبر 33 مرتبہ۔ اس کے بعد یہ کتنے ہو گئے؟ 33 اور 33 اور 33 99 ہو گئے۔ تو 100 پورا کرنے کے لیے، 100 کی عدد پورا کرنے کے لیے پڑھنا ہے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ تو یہ کتنے پورے ہو جائیں گے؟ 100 پورے ہو جائیں گے۔ جو شخص ہر فرض نماز کے بعد یہ پڑھے اس کے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں، خواہ سمندر کی جھاگ کے برابر ہو۔ سمندر چھوٹی نہیں ہے، اللہ علم 75% میں سمندر ہے دنیا میں، باقی زمین ہے۔ تو اس میں جتنی جھاگ ہو، یعنی جو گجھا ہوتا ہے، اس کے برابر بھی ہمارے گناہ ہوں تو اللہ تعالیٰ معاف کر دیتا ہے۔ یہ مسلم کی حدیث ہے 1352 میں، 1352 میں جو مسلم کی حدیث ہے کہ 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ، 33 مرتبہ اللہ اکبر، اور 100 کی عدد پورا کرنے کے لیے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ تو یہ ہم 100 پورے ہو گئے، اور اس طرح ہم عمل کریں گے تو حدیث کے مطابق ہمارے گناہ اگر سمندر کی جھاگ کے برابر ہوں تو اللہ تعالیٰ معاف کر دیتا ہے، بشرطے کہ میری جو نالج میں ہے کہ گناہ صغیرہ، کبیرہ گناہ خالص توبہ سے معاف ہوتی ہے۔ تو کتنی بڑی آفر ہے یہ پڑھنے سے۔ اور 34 مرتبہ اللہ اکبر پڑھنے کی حدیث ہے، لیکن ابھی میرے سامنے نہیں آئی ہے، تو اگر حدیث صحیح ہے تو اپنا عمل کرے، کوئی بات نہیں۔ 33 کی تو حدیث کلیئر ہے، 33 لیکن اللہ اکبر 34 پڑھنے کی بھی حدیث ملتی ہے، لیکن وہ ابھی میرے سامنے نہیں آئی ہے۔ تو اگر کسی کو ملتی ہے صحیح حدیث ہے تو اس پہ بھی عمل کرے اور اس پہ بھی عمل کرے، ٹھیک ہے۔ تو 100 کا عدد پورا کرنے کے لیے ہمیں یاد ہونا چاہیے لا الہ الا اللہ وحدہ، یعنی پورا پڑھنا ہے۔ تو یہ تھے یعنی نماز کے بعد اذکار۔ آئیے ایک اور دیکھ لیں گے ہم لوگ۔ فجر کی نماز کے بعد یہ دعا پڑھیں، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو پڑھا کرتے تھے۔ یہ ہے ابن ماجہ کی 925 میں، اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا طیبا وعملا متقبلا، یہ بھی پڑھنا ہے۔ تو یہ اللہ عالم 3 بار کی 1 بار ہے، دیکھنا پڑے گا حدیث میں۔ بہرحال حدیث نمبر میں دے دوں گا انشاءاللہ اسکرین پہ، اور آپ دیکھ لیں۔ تو یہ بھی ہے اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا طیبا وعملا متقبلا، یہ بھی پڑھیں۔ اور بھی اذکار ہیں فرض نمازوں کے بعد، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو معمول رہا ہو، عمل میں رہا ہو، جو سنت طریقے سے صحیح حدیث سے ہمیں ملے، اس پہ ہمیں عمل کرنا چاہیے۔ اور بھائیو، فرض نماز کے بعد یہ جو میں نے بتایا ہے اس کا اہتمام ہمیں کرنا چاہیے۔ رہ گئی بات کہ یعنی کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جو سلام پھیرنے کے بعد بس 2-4 سیکنڈ میں ہاتھ اٹھا لیتے ہیں امام، اور اس کے ساتھ پورے لوگ ہاتھ اٹھا لیتے ہیں اور شروع ہو جاتا ہے اللہم آمین۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم
کہ پوری زندگی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر فرض نماز کے بعد ہاتھ اٹھایا ہو اور پورے صحابہ ہاتھ اٹھائے ہوں آمین کہنے کے لیے، تو اس طرح کی کوئی اگر دلیل ہے تو آپ اس پہ عمل کر لیں اور میری بھی اصلاح کر دیں۔ میں تو کافی ڈھونڈ ڈالا ہوں کہ اس طرح کا کوئی حدیث مل نہیں رہی ہے کہ جو فرض نماز کے بعد اجتماعی دعا کیے جائے، سب لوگ مل کر، یعنی امام ہاتھ اٹھائے اس کے ساتھ ساتھ پورے مقتدی اٹھائیں۔ تو اس طرح کی خیر حدیث مجھے نہیں ملی ہے، اور اگر کسی کو مل جائے تو اللہ جزائے خیر دے، آپ لوگوں کو میرے تک پہنچائیں تاکہ میں بھی اس پہ عمل کروں۔ فی الحال تو میں فرض نماز کے بعد اجتماعی دعا نہیں مانگتا ہوں، تنہا کبھی ہاتھ اٹھا لیا یا کبھی بغیر ہاتھ اٹھائے یہ اذکار پڑھ کے میں باہر نکل جاتا ہوں۔ تو بھائی یہ جو حدیث اور قرآن کی روشنی میں جو کچھ اذکار ہم نے بتائے ہیں، اس سے اونچی کسی کے پاس دلیل ہے تو اپنا عمل کر لے اور میری بھی اصلاح کر دے۔ اور بھی اس کے علامات دعائیں ہیں، صحیح حدیث سے تلاش کر کے ہمیں یاد کرنا چاہیے۔ سبحانک اللہم بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔